बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सुलेमान और चींटी का वाक़या। दोस्तों, आज हम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और चींटी का वाक़या जानने वाले हैं और साथ में चींटी के बारे में कई ऐसी बातें जो हमें नहीं मालूम और हम गलती कर देते हैं। क्या आपके घर में भी चींटियाँ निकलती रहती हैं और क्या आप चींटियों को भगाने के लिए नए नए तरीके इस्तेमाल करते हैं? हमें यकीन है कि ये वीडियो देखने के बाद आपकी चींटियों के साथ जो दुश्मनी है वो दोस्ती में बदल जाएगी। दुनिया में बहुत से कीड़े मौजूद हैं, चींटी भी उन्हीं में से एक है। इस छोटे से कीड़े का जिक्र अल्लाह पाक ने कुरान शरीफ में भी किया है। इस चींटी के नाम पर अल्लाह पाक ने कुरान शरीफ में एक पूरी सूरत नाजिल फरमाई है, जिस सूरत का नाम सूरत नम्ल है। अरबी में चींटी को नम्ल कहा जाता है। आज की इस पोस्ट में हम आपको चींटियों के बारे में हैरान करने वाली बातें बताने वाले हैं। दोस्तों, जिस घर में चींटियां निकलती हैं उस घर की हकीकत के बारे में आपको बताते हैं कि लेकिन इससे पहले एक चींटी और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक दिलचस्प वाक़या आपको बताते हैं। कहा जाता है कि एक बार हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे बैठे हुए अल्लाह पाक की कुदरत के नज़ारे को देख रहे थे। तभी उन्होंने देखा कि एक चींटी आई जिसके मुंह में एक दाना था और वो उस दाने को लेकर उस दरिया के किनारे जा रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उस चींटी को देख रहे थे। उसके बाद वो चींटी हल्की हल्की चलते दरिया के किनारे पर पहुंच गई। इस दौरान हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक अजीब वाक़या देखा कि जब ये चींटी दरिया के पास पहुंची तो दरिया से एक मेंढक बाहर आया और उस मेंढक ने अपना मुंह खोला और चींटी उसके मुंह में चली गई और मेंढक वापस दरिया में चला गया। ये सारा मामला हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम देख रहे थे। कुछ देर बाद वो मेंढक वापस आया, उसने फिर मुंह खोला और वो चींटी उसके मुंह से बाहर निकल आई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो उन्हें एक फ़र्क महसूस हुआ कि इससे पहले चींटी जब मेंढक के मुंह में गई थी तो इस चींटी के मुंह में दाना था जो कि अब उसके मुंह में नहीं था। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तमाम मखलूक से बात किया करते थे, चाहे वो चींटी हो या फिर कोई और जानवर। आप सभी मखलूक और जानवर से बात किया करते थे। ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मौजज़ा था जो अल्लाह पाक ने उनको अता फरमाया था। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चींटी को बुलाया और पूछा कि ये क्या मामला है, ये तुम क्या कर रही हो? अभी तो मुंह में दाना लेकर मेंढक के मुंह में गई थी, तुम कहाँ गई थी? चींटी कहने लगी कि ए अल्लाह के नबी, समंदर की गहराई में दूर जाकर एक पत्थर है और वो पत्थर अंदर से खाली है। उस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ताला ने इस कीड़े को ऐसे जगह पर पैदा किया है कि वो वहाँ से निकल नहीं सकता, वही उसकी पूरी दुनिया है। मुझे अल्लाह ताला ने इस काम पर लगाया है कि उसका खाना लेकर जाऊं और अल्लाह पाक ने ही इस मेंढक को भी इस काम पर लगाया है। मेंढक मुझे अपने मुंह में लेकर पानी से होता हुआ उस पत्थर के करीब जाता है। वो मेंढक उस पत्थर के सुराख पर अपना मुंह रख देता है। मैं मेंढक के मुंह से निकलकर उस कीड़े के पास जाती हूँ, जो अनाज मेरे मुंह में होता है उसके पास रख देती हूँ। ये मेंढक मेरा इंतज़ार करता रहता है। मैं वापस उसके मुंह में दाखिल हो जाती हूँ। ये पानी में तैरता हुआ मुझे वापस किनारे पर ले आता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि जब तुम उसके लिए खाना लेकर जाती हो तब तुमने उसकी कोई बात सुनी है? चींटी कहने लगी, हाँ, जब मैं उसके लिए खाना लेकर जाती हूँ तो हर रोज़ मैं उसकी बातें सुनती हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा या कि वो क्या बातें करता है? चींटी बोली, वो कीड़ा कहता है ये वो जात है जो समंदर की गहराई में इस पत्थर के अंदर भी मुझे नहीं भूला। अपनी रहमत को अपने बंदों पर भी मत भूलना। दोस्तों, ये था हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और चींटी का अजीब व गरीब वाक़या।
اب ہم آپ کو اس چینٹی کا ایک اور دلچسپ واقعہ بتائیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کو بتا دیں کہ گھر سے چینٹیوں کو نکالنا کس بات کی طرف اشارہ ہے، تو غور سے سنیں لیجیے دوستو۔ بزرگ کے مطابق جس گھر میں چینٹیاں نکلنا بند ہو جاتی ہیں، اس بات کی نشانی ہے کہ اس گھر میں رزق کی برکت، یعنی اس گھر میں بہت رزق ہے۔ دوستو آپ خود سوچ لیجئے کہ ہمارے گھر میں موجود چینٹیاں ہمیں کس بارے میں بتاتی ہیں، لیکن افسوس ہے کہ ہم انہیں بھگانے کے چکر میں ہوتے ہیں۔ ہمارے گھر کے لوگ بھی الگ الگ ٹوٹکوں کی تلاش میں لگے رہتے ہیں جن سے چینٹیاں ختم ہو جائیں۔ ایسا مت کیجیے، اپنے گھروں سے چینٹیوں کو مت نکالیے، یہ آپ کے گھر میں رزق کی برکت کی وجہ سے ہیں اور اپنے حصے کے رزق کے لیے آپ کے گھر میں موجود ہوتی ہیں، اس لیے چینٹیاں کو مارا نہ جائے، بلکہ یہ تو آپ کے رزق کی برکت کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ ان کو دیکھ کر ان سے دشمنی نہیں کرنی چاہیے اور ان کو مارنا بھی نہیں چاہیے۔ دوستو آپ نے چینٹیوں کے بارے میں ان کی حقیقت تو جان لی، چلیے اب آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کا ایک اور چینٹی کا واقعہ بتاتے ہیں جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں فرمایا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جب اپنے لشکر کو لے کر چلے تو ایک جنگل پر سے ان کا گزر ہوا، وہاں پر چینٹیوں کا ایک لشکر یعنی جھنڈ تھا۔ ان چینٹیوں کے لشکر نے سلیمان علیہ السلام کو دیکھ کر ایک چینٹی نے سبھی چینٹیوں سے کہا، جاؤ اپنے سوراخوں میں چلی جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو سلیمان اپنے لشکر کے ساتھ ہمیں کچل ڈالیں اور انہیں پتہ بھی نہیں چلے گا۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اس چینٹی کا نام ہرمس تھا، یہ بنبن کے قبیلے سے تھی اور یہ لنگڑی تھی۔ اس کو خوف ہوا کہ کہیں حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ کچل نہ دیں۔ چینٹی کی یہ بات سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو ہنسی آ گئی اور اسی وقت اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ مجھے اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا الہام کر جو تو نے مجھ پر انعام کی ہیں، جیسے پرندوں کو اور جانوروں کی زبان وغیرہ سکھا دینا۔ تو نے یہ جو نعمتیں میرے والدین پر کی ہیں اور مجھے نیک عمل کرنے کی توفیق دے جس سے تو خوش ہو، اور جب اس دنیا سے جاؤں تو مجھے اپنے نیک بندوں اور بلند رفقا میں ملا دے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام جانوروں کی بولیاں سمجھتے تھے، اس چینٹی کی بھی بات کو سمجھ گئے اور انہیں ہنسی آ گئی۔ دوستو اللہ تعالیٰ کو اس چینٹی کی ادا بہت پسند آئی اور اس چینٹی نے اپنے قبیلے کی باقی چینٹیوں کی فکر کی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس چینٹی کا ذکر اپنے مقدس کتاب قرآن شریف میں کیا ہے اور اس چینٹی کا نام کی پوری سورت قرآن پاک میں نازل فرمائی۔ دوستو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کی ایک اور چینٹی کا ذکر بھی کتابوں میں ملتا ہے۔ ابن ابی حاتم میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام وارث نہ ہونے کی وجہ سے نماز پڑھنے کے لیے باہر نکلے تاکہ اللہ تعالیٰ وارث کر دے۔ دوستو یہ ایک نفل نماز ہے جو وارث کے لیے پڑھی جاتی ہے اور اس کے بعد اللہ پاک سے دعا کی جاتی ہے۔ تب حضرت سلیمان علیہ السلام نے دیکھا کہ ایک چینٹی الٹی لیٹی ہوئی ہے اور وہ اپنے پیر آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے ہے، دعا کر رہی ہے کہ اللہ ہم بھی تیری مخلوق ہیں، پانی برسانے کی محتاجی ہمیں بھی ہے، مگر پانی نہ برسنا تو ہم ختم ہو جائیں گے۔ اس چینٹی کی یہ دعا سن کر سلیمان علیہ السلام نے لوگوں سے اعلان کر دیا، لوگوں لوٹ چلو کہ کسی اور کی دعا سے ہمارا کام ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کی سے بارش ہوگی۔ دوستو اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ پاک کی تسبیح اور ذکر ہر مخلوق کرتی ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی مانگتی ہے، وہ اللہ کو پکارتی ہے، لیکن افسوس کہ آج ہم انسان غفلت میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اللہ کی نافرمانی دن رات کر رہے ہیں اور گناہ میں زندگی جی رہے ہیں، اور ہمیں اللہ سے مانگنے کا اور اللہ سے باتیں کرنے کا وقت ہی نہیں ملتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ
اللہ تعالی ہمیں اپنی محبت میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام سے بجائے نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، اس ویڈیو سے کچھ علم حاصل ہوا ہو تو ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کرنا۔ علم کے پھول۔ السلام علیکم۔